अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलमुजाहिद इस्लामिक कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। मोहतरम सामीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। आज हमारा नूरानी कायदा नादरा टीचिंग कोर्स यानी कुरान क्लास जो है, आज हमारा उसका तख्ती नंबर 1 का सबक नंबर 25 है, 25। इस सबक के अंदर हम जो चीज़ बयान करने लगे हैं, जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो है हरूफ तहज्जी का 18वां हरफ आइन, 18वां हरफ और गैन 19वां हरफ। इन दो हरूफ के हवाले से हम मुख्तसर सी बात करते हैं, आगे सुनते हैं। इसके पीछे सीन शीन स्वाद दो हरूफ गुजर गए हैं। अब उसके बाद आइन को क्यों लाया, वजह क्या है? तो हम साबिका तरतीब, जिसको तरतीब अबजदिया कहते हैं, उसको जब हम देखते हैं तो उसमें हमें सीन के बाद आइन नजर आती है। मसलन सा फस, इसमें सीन के बाद आइन है, तो सीन के बाद शीन उसके हम शक्ल होने की वजह से आ गया, और स्वाद जो है सीटी वाले हर्फ होने की वजह से आ गया, और स्वाद के हम शक्ल होने की वजह से यहाँ बीच में आ गया। वैसे सीन के बाद तरतीब के एतबार से आइन ही आती थी। उन्होंने उस साबिका अंबिया की जो तरतीब को बाकी रखते हुए आइन को लाया। यहाँ एक बात इशारतन अर्ज करता चलो कि हमारे बाज़ साथियों को, बाज़ अहले इल्म को, कि ये जो हरूफ अबजदिया है, जिनको हरूफ हिसाबिया भी कहते हैं, इससे एक गलतफहमी हुई है जिससे हम इल्मुल अदाद निकालते हैं। उन्होंने तरतीब हिसाबिया नाम से ये समझा है कि इस तरह आजकल के आमिल किसी चीज़ के हिसाब किताब के लिए हरूफ के वो हिस्से निकालते हैं और उससे करते हैं, या इल्मुल अदाद किस्मत आजमाने के लिए उसको देखते हैं। तो उन्होंने समझ लिया कि आज इन हरूफ के ज़रिए जो हिसाब किताब किया जा रहा है, या इन हरूफ के ज़रिए अदद देखा जा रहा है, इस इल्मुल अदाद से और तरतीब हिसाबिया से मुराद ये है। मोहतरम सामीन, इन हरूफ की जो साबिका तरतीब थी उससे मुराद ये नहीं था। वहाँ इसको तरतीब हिसाबिया जो कहते थे वो हिसाब किताब के लिए था। जिस तरह आज 10 चीज़ें हैं तो आप एक पे लिखते हैं नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, ये हिसाब मुराद था। या आप उर्दू लिखते हैं तो पहले जुमले पे आप लिखते हैं अलीफ, दूसरे पे लिखते हैं बा, फिर आप आगे जो है ना जीम लिखते हैं, आगे दाल लिखते हैं। ये आप देखें, पहले पे अलीफ, फिर आपने जुज़ नंबर 2 पे बा, जुज़ नंबर 3 पे जीम, और जुज़ नंबर 4 पे दाल लिखी है। ये अबजद हमजा बा जीम दाल, ये वही तरतीब है। इससे मुराद वो तरतीब थी, वो इल्म आदाब था, ये वाला मुराद नहीं है। आगे चलते हैं। आइन को क्यों लाया, मैंने अर्ज कर दिया कि अबजदिया में सीन के बाद आइन था। अब आइन को ले आए। आइन का जो सर है, गाइन का जो सर है, इसका जो दाढ़ है जीम शीन का, जिस तरह पीछे की तरफ मुड़ा हुआ है, तो इसका भी मुड़ा हुआ था। जीम हा का भी दाढ़ नीचे से ऐसे है, और आइन गाइन का भी ऐसे है। तो जाहिर है ये 5 हरूफ ऐसे थे जिनका निचला हिस्सा एक जैसा था। तो फर्क करने के लिए जीम हा के ऊपर वाला जो सर है, जिसको जोहरे हर्फ या रब से हर्फ कहते हैं, उसको अलग डिजाइन की, अलग शक्ल सूरत दी, और आइन गाइन को अलग शक्ल सूरत दी, ताकि शक्ल से पता चल जाए कि वो उनमें से हैं और ये इनमें से हैं। बाकी नुक्तों से पता चल जाएगा कि उनमें से जीम हा में कौन सा है, और इनके नुक्तों से पता चल जाएगा कि आइन और गाइन है। इस एतबार से इसके सर को अलग डिजाइन किया। बाकी जितने आइन गाइन के बाद हरूफ है, आइन गाइन के बाद हरूफ है, आप उनको जायजा लें तो उनमें से कोई हर्फ भी जीम हा के साथ नहीं मिलता। इस एतबार से वो जीम हा की शक्ल से बहुत दूर है। जीम हा की शक्ल के करीब अगर लफ्ज़ थे तो वो आइन गाइन थे। जीम हा के साथ रख नहीं सकते थे, बहुत सारी मजबूरियां थी। इस एतबार से उन्होंने कोशिश की कि जहां रख सकते थे वहां रखा उन्होंने, और उन्होंने आके यहाँ रखा। इससे पहले वो रख नहीं सकते थे, और इससे दूर करने की जरूरत नहीं थी कि आगे फा काफ लाम मीम नून वाव हा हमजा या जो है, ये जीम हा की शक्ल के करीब नहीं है, बहुत दूर है। इस एतबार से हरूफ को रखा। आगे चलते हैं। आइन के सर को और गाइन के सर को खुला हुआ क्यों रखा? आप देख रहे हैं, ऐसे लगता है जिस तरह परिंदे का मुंह खुला हुआ है, या जिस तरह सांप ने अपना मुंह खोला हुआ है। क्यों है? इस एतबार से अहले इल्म ने एक बड़ी दिलचस्प बात लिखी। वो कहते हैं कि हर्फ की पहचान के लिए, प्रैक्टिस के लिए, आप ये है कि उस हर्फ से पहले जबर लगाएं और हर्फ को साकिन कर लें, और आप पहले को दूसरे के साथ मिला के पढ़ें। आ, अब देखें मेरे मुंह की तरफ, मैंने जब पढ़ा आ, तो मेरे मुंह की और गले की जो कैफियत बनी वो ये बनी। आ, मेरे मुंह की और गले की कैफियत ये बनी साकिन करके पढ़ने में। ये जो कैफियत थी, इसी को आइन और गाइन का सर बना के उन्होंने ये शक्ल दे दी। आगे चलते हैं। आइन गाइन में से पहले को नुक्ता क्यों नहीं दिया?
وہی صورتحال تھی کہ دو ہم شکل تھے عین اور غین، دونوں نے فرق کرنے کے لیے غین کو نقطہ دے دیا اور عین کو نہیں دیا۔ پھر یہ ہے کہ نقطہ پہلے کو کیوں نہیں دیا، دوسرے کو کیوں نہیں دیا؟ تو جتنے ہم صورت ہم شکل جوڑیاں تھی دال زال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا، جی ان میں پہلے کو نقطہ نہیں دیا، دوسرے کو دیا، اسی اصول کو باقی رکھا، اور یہاں بھی اسی اصول کو باقی رکھا، اس اعتبار سے پہلے کو نقطہ نہیں دیا۔ پھر دوسرے کو نقطہ دیا غین کو، جی چلے اس کے بعد میں بات کرتے ہیں۔ پھر یہ تھا کہ آپ اگر پیچھے دیکھیں تو دو حروف حلقی اکٹھے تھے، ہا ہا، ہا ہا اکٹھے تھے، تو عین غین بھی حروف حلقی ہیں، وہ دو اکٹھے تھے تو ان کو بھی انہوں نے یہاں عین غین کو اکٹھا کیا، اور آپ آگے دیکھیں گے کہ حروف حلقی کا پانچواں اور جو چھٹا حرف ہے حمزہ ہا، ان کو بھی وہ آگے جا کے اکٹھا کریں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ حروف تہجی میں بس شکل بنی ہے تو ویسے ہی ہے، نقطے ہیں تو ویسے ہی ہے، آگے پیچھے ہے تو ویسے ہی ہے، ایسے نہیں ہے۔ یہ ایک بڑی قیمتی ترتیب ہے، اس کے اندر بڑے اسرار ہیں، بڑے رموز ہیں، بڑی باریکیاں ہیں، بڑی گہرائی ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ مذکر مؤنث کے اعتبار سے عین ایسا حروف ہے کہ جس کو اہل عرب مذکر بھی مانتے ہیں، مؤنث بھی مانتے ہیں۔ اگر یہ مذکر ہے تو اس کی جمع آتی ہے عیون، عیون من اور عیون، مذکر سے اس کی جمع عیان بھی آتی ہے، عیان عین کے ساتھ، عیان حمزہ کے ساتھ نہیں، اور مؤنث سے اس کی جمع آتی ہے عینات، عینات۔ جی اب قرآن کریم میں عین کتنی مرتبہ استعمال ہوئی ہے تو اس اعتبار سے اہل علم کہتے ہیں کہ عین قرآن کریم میں 9220 مرتبہ استعمال ہوئی ہے، 9220 مرتبہ استعمال ہوئی ہے۔ اب عین اتنی مرتبہ استعمال ہوئی تو عین کا لغوی معنی کیا ہے؟ تو اہل علم لکھتے ہیں لعان کثیرہ، عین ایک ایسا حرف ہے حروف تہجی میں کہ اس کا ایک معنی نہیں، اس کے بہت ساری معنی ہیں، بہت سارے مطالب ہیں۔ عین گواہ کو بھی کہتے ہیں عربی میں، عین آنکھ کو بھی کہتے ہیں، قرآن کریم میں آتا ہے وَلِسَانًا وَشَفَتَيْن، یہاں پہ لفظ آتا ہے عین کا، جی ہم نے آپ کو آنکھیں دی۔ اور اسی طرح ذات کو بھی عین کہتے ہیں، جو پانی کا جو چشمہ ہوتا ہے اس کو بھی عربی میں عین کہتے ہیں، منبع جو بنیاد ہوتی ہے اس کو بھی عین کہتے ہیں، جاسوس کو بھی عربی میں عین کہتے ہیں، لعان کثیرہ، اس کے بہت سارے معنی ہیں۔ آگے چلتے ہیں ہم، دوسرا حرف عین کا دوسرا حرف غین۔ غین حروف تہجی کا 19واں حرف ہے۔ حروف ابجدیہ میں غین کسی اور جگہ پہ تھا، اس کو یہاں سے اٹھا کے یہاں کیوں لایا؟ اس کی وجہ یہ تھی، دو تین وجہ ہیں۔ ایک تو یہ تھی کہ غین عین کے ہم شکل تھا، اس اعتبار سے اس کو لا کے یہاں کیا، دو شکلوں کو اکٹھا کر کے نقطے سے فرق کیا۔ دوسری یہ تھی کہ پیچھے بھی ہا خا حلقی اکٹھے کیے تو یہاں بھی عین حائن حلقی کو اکٹھا کیا، آگے حمزہ ہا حلقی کو اکٹھا کیا۔ یہ بہت ساری وجوہات تھی۔ اور دوسرا پیچھے صاد طا یہ موٹے حروف تھے تو موٹے کے ساتھ موٹا لانا چاہتے تھے، لیکن ابجدیہ میں جو ہے غین نہیں آ رہی تھی، عین لانا مجبوری تھی، تو اس لیے عین لائی، تو پھر فوراً غین لانے کے لیے کوئی مجبوری نہیں تھی تو غین لے آئے اس موٹے حروف کی ترتیب کو باقی رکھنے کے لیے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ غین، غین جو حرف ہے اس کو نقطہ کیوں دیا؟ عین اور غین ہم شکل تھے تو دونوں میں فرق کرنے کے لیے اس کو نقطہ دے دیا۔ عین کو کیوں نہیں دیا، غین کو کیوں دیا؟ تو وہی قانون کے ہم صورت ایک شکل جیسی جو جوڑی ہوتی ہے دال زال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا، اس میں پہلے حرف کو نقطہ نہیں دیتے، دوسرے کو دیتے ہیں، یہی اصول انہوں نے یہاں رکھا۔ جی پھر اس کو ایک نقطہ کیوں دیا؟ تو میں نے عرض کیا کہ ایک سے جب بڑھتے ہیں دو یا تین تو اس کی وجہ ہوتی ہے، مفرد میں اس کی شکل عین تھی تو فرق کرنے کے لیے اس پہ نقطہ ڈال دیا۔ اب جب کسی حرف کے ساتھ جڑتا ہے تو جڑ کے یہ شکل ہو اور ایک نقطہ ہو، یہ شکل کسی اور حرف کی نہیں بنتی تھی، اس لیے دو نقطے دینے کی ضرورت نہیں تھی، جب دو کی نہیں تو تیسرے کا اسٹیپ تو بعد میں ہے، لینے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اب غین کا نقطہ اوپر کیوں دیا؟ اس حوالے سے اہل علم نے بڑی دلچسپ باتیں لکھی ہیں، بعض ذوق شوق بھی ہے۔ وہ کہتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ پیچھے جو ہم صورت جوڑی حروف ہے دال زال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا، ان کے اوپر نقطہ ہے دوسرے پہ، تو اس کا بھی اوپر نقطہ ہے۔ اور دوسرا جب ہم غین پڑھتے ہیں، غین یہ حرف یہ ہے پڑھنے میں ایسی آتی ہے، غین یا زبر غی نون ساکن مد، غین غ، اس پہ زبر آتا ہے تو زبر اوپر ہوتا ہے،
اس اعتبار سے غین کو اوپر ایک نقطہ دوں گا۔ امید ہے کہ یہ چیزیں انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی اور فائدہ۔ اب غین جو ہے قرآن کریم میں یہ لفظ کتنی مرتبہ استعمال ہوا؟ اہل علم کہتے ہیں کہ 3702 مرتبہ، جی غین 3702 مرتبہ استعمال ہوا۔ اب یہ ہے کہ غین کا لغوی معنی کیا ہے؟ چلیں اس سے پہلے عرض کرتے ہیں۔ غین مذکر بھی ہے، مؤنث بھی ہے۔ اگر یہ مذکر ہے تو پھر اس کی جمع کیا ہے؟ اور اگر یہ مؤنث ہے تو پھر اس کی جمع کیا ہے؟ اگر یہ مذکر ہے تو اس کی جمع ہے غیون، غیان۔ مؤنث ہے تو پھر اس کی جمع ہے غینات۔ یہ اس کی ہے۔ اس کا لغوی معنی کیا ہے؟ لغوی معنی کے متعلق اہل علم لکھتے ہیں کہ الغین والعطش، کہ غین عربی میں بادل کو کہتے ہیں اور پیاس کو کہتے ہیں۔ اب عین غین کے بعد حرف آتے ہیں فا اور قاف۔ فا اور قاف میں بڑی دلچسپ بحث ہے کہ فا کی بعض کہتے ہیں کہ فا اور قاف میں فرق ایک اور دو نقطے سے کیا ہے، تو پھر فا کی شکل الگ، قاف کی شکل الگ کیوں ہے؟ دال زال رازا سین شین صاد توازا عین غین میں فرق نقطے سے کیا ہے، تو پہلے کی اور دوسرے کی شکل ایک ہے۔ فا اور قاف میں جب فرق نقطے سے کر دیا ہے تو پھر شکلیں دو کیوں ہیں؟ شکل دو تھی تو نقطے سے فرق کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اب بعض کہتے ہیں کہ فا قاف کی شکل فا والی تھی، اور بعض کہتے ہیں کہ فا قاف کی شکل قاف والی تھی، بعض کہتے ہیں کہ فا کی شکل یہی ہے اور قاف کی شکل ونون کی طرح گول ہے، بعض کہتے ہیں کہ فا کا نقطہ نہیں ہوتا، بعض کہتے ہیں کہ فا کا نقطہ نیچے ہوتا ہے، بعض کہتے ہیں کہ قاف کے نقطے نہیں ہوتے، بعض کہتے ہیں کہ قاف کے ایک نقطہ اوپر ہوتا ہے، بعض کہتے ہیں کہ قاف کے دو نقطے ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے یہ ساری معلومات انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کے اندر ہم عرض کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے بندہ وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔